دا تمزه په بلک ډایمنډ ریسټورنت چې د بلوچستان نه بلکې د پاکستان معروف ریسټورنت دی. دا هغه ریسټورنت دی چې د پاکستان د مختلفو صوبو سره کراغه پنجاب او کې پی ټی او کسندو دلته براتلو ډوډۍ به خوړله. یا د یو څو وجوهات په وجه باندې دا هوټل بند شو اوس برته خلاص شوی دی. میرے ساتھ اس وقت یہاں کے کسٹمر موجود ہے بلیک ڈائمنڈ کے, ان سے پوچھتے ہیں بلیک ڈائمنڈ ریسٹورنٹ کے بارے میں آپ کی کیا تاثر؟ یار اچھا ریسٹورنٹ ہے, کافی ٹائم سے بند تھا, ابھی واپس اوپن ہوئے میرے خیال سے سال بعد. یہاں کے کھانے اور جو ماحول ہے جو اسٹاف ہے اس سے آپ کی سب تک مطمئن؟ ہاں ادھر کا ایٹموسفیئر بہت اچھا ہے, ماحول بہت اچھا ہے. پہلی دفعہ گوئٹہ میں ایسے ریسٹورنٹ ہے جس میں بیٹھنے میں بندہ ریلیکس ہوتا ہے, اچھا لگتا ہے, مزہ آتا ہے بیٹھ کے, بندہ ریلیکس ہو جاتا ہے آ کے ادھر. تو آپ کب سے یہاں رہے؟ مجھے تقریباً ابھی تو یہ کافی ٹائم بعد ری اوپن ہوئے, اس سے پہلے تو ہمارا کافی زیادہ چکر لگتا رہتا تھا. جی تو کھانے میں آپ کا کون سی چیز یہاں پہ آپ کی پسندیدہ ہے جو آپ کھاتے ہیں زیادہ, یہاں کی جو لذیذ ہے؟ جو ہم لوگ ادھر زیادہ تر کھاتے ہیں وہ مندی ٹرائی کرتے ہیں, مندی ادھر کی بہت اچھی ہے. جی بہت اچھی مندی. بڑی مہربانی.